दाऊद को रखा हो, अपने माजा को रखा हो, मुस्नद अहमद को रखा हो और एक तरफ अपनी अपनी नमाज को रखा हो। मेरे पैगंबर की मोहब्बत का पहला तकाजा ये है, जो नमाज मेरे पैगंबर ने दी वो नमाज पढ़ना होगी। ये मेरे पैगंबर का एहतराम है। जो अजान बिलाल देता रहा वो अजान देना होगी। जो निकाह मेरा पैगंबर पढ़ाता रहा वो निकाह पढ़वाना होगा। एक एक काम जो मेरा पैगंबर दे के गया है उस पे अमल करना पड़ेगा। पैगंबर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का दूसरा तकाजा ये है, रब का कुरान बयान करता है, वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, जिस बात से मेरा पैगंबर रोक दे उससे रुक जाओ। और मेरे मोहतरम भाइयों, आज हमने खतीब बड़े बदले, वाइजीन बड़े बदले, मौलवी बड़े बदले और मुर्रिखीन हमने बड़े बदले, मस्जिदें बड़ी बदली। ये खतीब अच्छा बयान नहीं करता यार, चल सियालकोट की उस मस्जिद में जाते हैं वो बड़ा अच्छा बयान करता है। पूरे सियालकोट के जिले के हर एक खतीब को हमने छान मारा। खतीब बदलते बदलते जिंदगियां बीत गई, खिताब सुनते सुनते और कमरे झुक गई, गाड़ियां सफेद हो गई, लेकिन जहां पे हम खड़े थे वहीं पे खड़े हैं। न जानी ने जिना छोड़ा, न चोर ने चोरी छोड़ी, न झूठ बोलने वाले ने झूठ बोलना छोड़ा, न बेनमाजी ने नमाज पढ़ना शुरू की। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक एक बात को और एक एक हुक्म को हम बेमाल करते चले गए। लेकिन दावा क्या है? मैं मुहब्बे रसूल हूँ, मैं आशिक़े रसूल हूँ, मैं अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत करता हूँ। नहीं मेरे मोहतरम भाइयों, ये मोहब्बत सिर्फ अल्फाज वाली मोहब्बत से काम नहीं चलना। अगर कुफारे मक्का को इस बात का पता था, अगर सिर्फ जुबान से चंद अल्फाज अदा करने का नाम कलमा है, जुबान से चंद अल्फाज अदा करने का नाम मोहब्बत रसूल है, जुबान से नारे लगाने का नाम अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम से इश्क है, मोहब्बत है, अल्लाह जुल जलाल की कसम है, वो भाई भाई का दुश्मन न बनता, बाप बेटे का दुश्मन न बनता, और जो है एक एक खानदान दूसरे खानदान का दुश्मन न बनता। वो उनको पता था, जब कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के पैगंबर को अपना नबी माना, अपना हादी माना, अपना मुर्शिद माना, फिर हिजामतें बदलनी पड़ेगी, फिर लिबास बदलने पड़ेंगे, फिर फौतगी का तरीका बदलना पड़ेगा, फिर खुशियां मनाने का तरीका बदलना पड़ेगा। हमारी खुशियों के तरीके अपने, हमारी फौतगियों के तरीके अपने, हमारे जश्न के तरीके अपने। जब किसी का जी चाहा उसने जश्न मनाया, जब किसी का जी चाहा उसने शौक मनाया, जब किसी का जी चाहा उसने मोहब्बत रसूल के ऊपर जुलूस के नाम के अंदर, दीन के अंदर बिदअत खुराफात का आगाज किया। जब किसी का जी चाहा उसने मातम के नाम के ऊपर इस्लाम में खुराफात का और आगाज कर दिया। नहीं मेरे मोहतरम भाइयों, कुफारे मक्का जानते थे, अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम के नाम का कलमा पढ़ लिया, फिर जिंदगी का एक एक लम्हा अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिए हुए तरीके के मुताबिक गुजारना पड़ेगी। आखिरी बात, और मेरा सलाम, बात बड़ी कीमती है, वक्त बहुत थोड़ा है, वक्त इजाजत नहीं देता, गौर कीजिएगा, दिल के अपने जो है अटेंशन फुल दीजिएगा, तवज्जो से बात को सुनिएगा। आखिरी बात है, अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक शख्स आता है, कहते हैं अल्लाह के हबीब मैं अपनी बेटी का निकाह करना चाहता हूँ, क्या आप मेरी बेटी से निकाह करेंगे? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं मुझे तो हाजत नहीं है, ये जुलैबीब बैठा है, इससे अपनी बेटी की शादी कर दे, इससे अपनी बेटी का निकाह कर दे। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात को सुनने के बाद इसके दिल के अंदर ख्याल आता है, ये जुलैबीब तो काली इसकी रंगत है, चिपकी हुई इसकी नाक है, मोटे इसके होंठ है, गरीब है, कंगाल है, मुफलिस है, और इसके घर के अंदर 2 वक्त का खाना नहीं पकता। मेरी बेटी के लिए फलां सरदार का रिश्ता आया, हमने वो भी रिजेक्ट कर दिया, फलां चौधरी का रिश्ता आया, हमने वो भी रिजेक्ट कर दिया, फलां बड़े का रिश्ता आया, हमने वो भी रिजेक्ट कर दिया। रिवायत मुस्नद अहमद की है, अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहता है अल्लाह के हबीब मैं घर में जाना चाहता हूँ, अपनी बीवी से मशवरा करना चाहता हूँ, मशवरा करने के बाद आपको जवाब दूंगा। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम का ये दीवाना घर में जाता है, बीवी से मशवरा करता है, मशवरा करने के बाद अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जुलैबीब को भेजते हैं, जरा जुलैबीब उसके दरवाजे
دروازے پہ جا کے نوک کر دستک دے، جواب کیوں نہیں آیا؟ جب جلیبی پہنچتے ہیں کہتے ہیں اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے بھیجا ہے، اندر جاتا ہے بیوی کے پاس جاتا ہے، اے میری زوجہ، دروازے کے اوپر جلیبی کو اللہ نے بھیجا ہے، اور بیوی کیا کہتی ہے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کو ہماری حسین و جمیل چاند کا ٹکڑا ایسی بیوی ایسی بیٹی کے لیے جلیبی بھی ملا تھا، ہم نے تو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کو پیشکش کی تھی۔ او ایمان والو، او اسلام کا دعویٰ کرنے والو، رنگ پور سروچا کی اس مسجد کے اندر جمع ہونے والو، ادھر سے وہ بیٹی بھی سن رہی ہوتی ہے، بیٹی کیا کہتی ہے؟ اے میرے والدین، آپ کا احترام اپنی جگہ پہ ہے، آپ کا مقام اپنی جگہ پہ ہے، آپ کی شان اپنی جگہ پہ ہے، لیکن ادھر بات پیغمبر کے احترام کی آ گئی ہے۔ کیا تم نے رب کا قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن جاننے والی تھی، قرآن کو پڑھنے والی تھی، قرآن کو سمجھنے والی تھی، قرآن کا مقام بیان کرتی ہے، وما کان للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم۔ کسی مومن مرد کے لیے، کسی مومن عورت کے لیے یہ شان نہیں ہے، میرے پیغمبر کا احترام یہ نہیں ہے جب پیغمبر فیصلہ کر دیں اگر مگر چونکہ چنانچہ کی جائے۔ آپ کا احترام میں اپنے پیغمبر کے احترام کو مانتے ہوئے آپ کو یہ مشورہ دیتی ہوں، میرا رکھوالا اللہ ہوگا۔ یہ میرے پیغمبر کی محبت کا دوسرا تقاضا ہے۔ جب میرے پیغمبر کسی چیز سے روک دیں اس چیز سے رک جایا کرو۔ اور میرے محترم بھائیوں، کانفرنسیں سننے کا کوئی فائدہ نہیں، جلسے اگر ہم نے اپنے آپ کو نہیں بدلنا، ہر سال کانفرنس کے اندر خطیبوں کو بدلنے کا، بدل کے خطیب سنانے کا کوئی فائدہ نہیں جب تک اپنے اندر کے خطیب کو نہیں۔ صحیح معنوں کے اندر اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ بیان کیا سب سے پہلے اللہ مجھے پھر آپ سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ۔ دعا کر لو۔ یا رب لك الحمد كما ينبغي يا ذا الجلال وجهك وعظيم سلطانك، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔ یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، اے میرے اللہ جتنے لوگ بیمار ہیں یا اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اے اللہ جتنے لوگ بیمار ہیں گھروں کے اندر، اسپتالوں کے اندر، یا اللہ سب کو شفائیں عطا فرما۔ اے اللہ جن کے پیارے، جن کے عزیز و قریب اس دنیا کو چھوڑ کے تیرے پاس آ گئے، یا اللہ سب کو معاف فرما۔ اے اللہ تمام موحدین کی قبروں کو جنت کا باغ بنا۔ اے اللہ تمام موحدین کی قبروں کو جنت کا باغ بنا۔ اے اللہ، اے عزتوں والے اللہ، اے شانوں والے اللہ، اے رحمتوں والے اللہ، اے برکتوں والے اللہ، اللہ تو کتنا کریم ہے، تو بڑا رحیم ہے۔ اللہ ہم بڑے گناہ گار ہیں، بڑے خطا کار ہیں، بڑے سیاکار ہیں۔ اے اللہ ہمیں تو یہ بھی یاد نہیں کون سا گناہ کس وقت کیا ہے۔ اللہ تیرے پاس تو سارے ریکارڈ محفوظ ہیں۔ اے اللہ ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں، اللہ تو معاف کرنے والے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ تیری قلم نے اگر ہمیں آگ والا لکھ دیے، اللہ تو تو قادر ہے، تو تو قدیر ہے۔ اللہ ہمارا آگ والوں سے شمار مٹا کے اللہ جنتیوں میں اللہ ہمارا شمار فرما۔ اے اللہ ہمیں جنت والوں بنا۔ اے اللہ ہم بڑے گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، لیکن تیری رحمت کے محتاج ہیں، تیرے در کے منگتے ہیں۔ اللہ مانتے گناہ گار ہیں
لیکن تیرے سوا کوئی در بھی ہمیں نظر نہیں آتا، جائیں تو کدھر جائیں؟ اللہ ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ اللہ تو کہتا ہے نا ان رحمتی سبقت من غضبی، جب بھی میری رحمت میرے غصے کا مقابلہ ہوگا میری رحمت جیت جائے گی۔ اللہ تیری رحمت کے منگتے، تیری رحمت کے سوالی، تجھ سے تیرے کرم کی اپیل کرتے، اللہ ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ اے اللہ جن بھائیوں نے یہ کانفرنس کروائی، یا اللہ ہمارا بیٹھنا سننا سنانا قبول و منظور فرما، اے اللہ ہمارا سننا سنانا قبول فرما، اے اللہ ریاکاری سے محفوظ فرما، اللہ ریاکاری سے محفوظ فرما، اللہ دکھاوے سے محفوظ فرما۔ اے اللہ ملک پاکستان، یا اللہ یہ وطن ہم نے تیرے نام پہ حاصل کی، اللہ اس کی حفاظتیں فرما، اللہ اس کی حفاظتیں فرما۔ اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھنا، اسلام پہ زندہ رکھنا، موت آئے تو ایمان شان والی موت نصیب فرمانا، اللہ ایمان شان والی موت نصیب فرمانا، اللہ ایمان شان والی موت نصیب فرمانا۔ اے مالکا ہم دنیا کو چھوڑ کے تیرے پاس آنے والے ہیں، قبر کے اندھیروں سے بڑا ڈر لگتا ہے اللہ، حشر کی سختیوں سے بڑا ڈر لگتا ہے اللہ، جہنم کی آگ سے بڑا ڈر لگتا ہے اللہ۔ قبر میں ایمان کی روشنی نصیب فرمانا، حشر میں اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمانا، قیامت کے دن اپنے محبوب پیغمبر کے ہاتھوں حوض کوثر کے جام نصیب فرمانا۔ اے اللہ کچھ گلشن ویران ہیں جن کے پاس اولاد نہیں، نیک صالح اولاد عطا فرما۔ اللہ تو بیٹے دینے پہ بھی قادر ہے، بیٹیاں دینے پہ بھی قادر ہے، تو اولاد دیتا ہے، تو شہنشاہ ہے، تو مالک ہے۔ اللہ جن کے پاس بیٹے نہیں، یا اللہ نیک صالح بیٹے عطا فرما، اللہ امجد بھائی کو نیک صالح بیٹا عطا فرما۔ اللہ اور بھی جتنے لوگ یا اللہ بے اولاد ہیں، یا اللہ جن کے پاس اولاد نہیں، نیک صالح اولاد عطا فرما۔ اللہ جن کو اولاد دے دی ہے، اولاد کا دکھ ماں باپ کو کھا جاتا ہے، اللہ والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا، والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ اللہ جو کچھ مانگ لیا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے کم عقل ہے بھول جاتے ہیں۔ اللہ یا میں نہیں جانتا یہاں پہ میرا کون سا بھائی، کون سا دوست، کون سا بزرگ اس وجہ سے پریشان ہے، تو علیم بذات الصدور ہے، اللہ تو سینوں کے حال جاننے والا ہے۔ اللہ سب کی پریشانیاں دور فرما دے، اللہ مصیبت زلگان کی مصیبتیں دور فرما دے، پریشان لوگوں کی پریشانیاں دور فرما دے۔ اللہ یہ ہمارے بھائی کچھ مہنگائی کے ستائے ہوئے، کچھ کس طرح سے ستائے ہوئے، تیرے دین کی خاطر وقت نکال کے آئے، یا اللہ تیرا قرآن سننے آئے، تیرے پیغمبر کا فرمان سننے آئے۔ اللہ ہم اس نیک عمل کو تیرے سامنے وسیلہ بنا کے پیش کرتے ہیں، اللہ اس عمل کے وسیلے سے ہمیں معاف فرما۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سبحان ربک رب العزت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔